نحمده ونصلي ونسلم على رسوله النبي الكريم. ناظرین روحانی کلینک کی طرف سے السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. ناظرین آج کی گفتگو میں تمام کام آسان ہونے کا اللہ تعالیٰ کا مبارک اسم آپ کی خدمت میں پیش کر رہا ہوں، جس سے الحمدللہ تمام کام آسان ہو جاتے ہیں، اس کی بے شمار برکات محسوس کی ہیں. ہماری خاص گفتگو کو آخر تک سماعت کیجئے. آپ نے ابھی تک ہمارے چینل روحانی کلینک کو سبسکرائب نہیں کیا تو ویڈیو کے نیچے ریڈ بٹن پہ کلک کرتے ہوئے روحانی کلینک کو سبسکرائب کیجئے، تاکہ ہماری ہر آنے والی نئی ویڈیو کی اپڈیٹ سب سے پہلے آپ کو ملے. ناظرین ہمارا فیس بک پیج روحانی کلینک .com جوائن کیجئے. کسی بھی مسئلے کے حوالے سے ہمیں ای میل کیجئے یا پھر کال کیجئے ہمارے ان نمبروں پہ 0092-321-671-9583، 0092-305-642-5397. اس کے علاوہ آپ ہماری اسکائپ پر بھی ہم سے رابطہ کر سکتے ہیں. قرآن کریم کی تعلیم سیکھنے کے لیے آپ ہم سے رابطہ کیجئے گھر بیٹھے، اپنے وقت کا تعین کیجئے اور ہمارے قابل اساتذہ سے قرآن کریم کی تعلیم حاصل کیجئے. ناظرین ہمیں آپ کال کر سکتے ہیں پاکستانی وقت کے مطابق رات 9 بجے سے 12 بجے تک. ناظرین تمام کام آسان ہونے کا بہترین عمل اللہ تعالیٰ کا مبارک اسم، جس کی بے شمار برکات محسوس کی ہے، آپ کی خدمت میں پیش کر رہا ہوں. یا مقتدیرو، اللہ تعالیٰ کا مبارک نام ہے یا مقتدیرو. یا مقتدیرو، یا مقتدیرو صبح سو کر اٹھنے کے بعد، یعنی فجر کی نماز سے پہلے یا پھر فجر کی نماز کے بعد، آپ ان دونوں وقتوں میں سے کسی بھی وقت پڑھ سکتے ہیں. جب آپ اٹھیں، باوضو ہو کر تہجد پڑھیں، تہجد پڑھنے کے بعد اس وظیفہ کو پڑھ لیں، 100 مرتبہ پڑھ لیں اور اپنے کام کو اپنے دھیان میں لائیں، اپنے تصور میں لائیں، نیت کریں، بہت اچھی بات. اور اگر آپ تہجد نہیں پڑھ سکے، صبح کی اذان کے بعد فجر کی نماز ادا کیجئے، نماز کے بعد 100 مرتبہ اپنے کام کی نیت کیجئے، دل میں دھیان کیجئے اور تصور لائیے دل میں، اس کے بعد آپ 100 مرتبہ پڑھیں یا مقتدیرو. اول آخر 11 مرتبہ درود شریف پڑھنا نہ بھولیں، چونکہ کوئی بھی دعا، کوئی بھی وظیفہ بغیر درود کے میرے نزدیک قبولیت سے خالی ہوتا ہے. اگر آپ چاہتے ہیں کہ آپ کی دعا قبول ہو، آپ کا وظیفہ قبول ہو، اللہ تعالیٰ کے ہاں آپ کی دعا پہنچے، تو پھر درود شریف اول آخر پڑھنا نہ بھولا کریں. مجھے اس پیغام کے ساتھ اجازت دیجئے، جب بھی کوئی مصیبت پریشانی لاحق ہو، سجدہ ریز ہو کر ہمیں مجھے اس پیغام کے ساتھ اجازت دیجئے، جب بھی کوئی مصیبت پریشانی لاحق ہو، سجدہ ریز ہو کر اپنے رب کو پکاریں، اپنے تمام مسائل کا حل قرآن و سنت سے تلاش کریں. رجوع اللہ ہمارے تمام مسائل کا حل ہے. میری طرف سے روحانی کلینک کی طرف سے السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.